बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम। यूट्यूब चैनल पर तारिक मतीन आपको खुश आमदीद कहता है। सबसे पहले आपसे दरख्वास्त कि अगर आप चाहें तो चैनल को सब्सक्राइब करें ताकि वो चीज़ें जो मैं चाहता हूँ आप तक पहुँचें वो आप तक पहुँच सकें। इस वक्त जो ताज़ा तरीन सूरत हाल है, पहले उसके नंबर में आपके सामने रखूँ उससे पहले एक बात याद रखिएगा, ये आयात कुरानी का शेरी तर्जुमा है। अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त ने कुरान में भी इसी तरह से फरमाया है, लेकिन ये शेरी तर्जुमा है कि खुदा ने आज तक उस कौम की हालत नहीं बदली ना हो जिसको ख्याल आप अपनी हालत के बदलने का। इंग्लिश में हम कहते हैं गॉड हेल्प्स दोज हु हेल्प देमसेल्व्स। ये बड़ी कॉमन बात है। अब इस बात को याद रखिएगा और फिर कुछ नंबर मैं आपके सामने रखूं। इस वक्त जो तादाद है, मुमकिन है जब आप ये वीडियो देख रहे हो तो ये तादाद बढ़ चुकी है, लेकिन जो इस वक्त तादाद है शहीद होने वाले फ़लस्तीनियों की वो तादाद है 125। 30 के करीब इसमें बच्चे हैं, दर्जन भर इसमें ख़वातीन हैं। रिहायशी इमारतों पर मुसलसल बमबारी हो रही है जिसके मनाजिर हम देख रहे हैं और हमें नज़र आता है कि अगर एक हाई राइज टावर है तो उसका एक हिस्सा गिरा, दूसरा हिस्सा गिरा, पूरा टावर गिरा और इसराइल मुसलसल ये जुल्म जारी रखे हुए है। रिहायशी इमारतों के साथ साथ जो हमास के ठिकाने हैं, अब इस वक्त आपको TRT वर्ल्ड, फ्रांस 24 जो निस्बतन बेहतर रिपोर्टिंग कर रहे हैं, अल जज़ीरा ये भी बता रहे हैं कि जो हमास के ठिकाने हैं, जो टनल्स हैं, उन पर भी इसराइल ने बमबारी की है और बड़ा नुकसान पहुंचाया है। तो ये तादाद जो है 125 से जायद की, इसको सामने रखें और दूसरी जानिब इसराइल का जानी नुकसान सामने रखें। ये जानी नुकसान आपको नजर आता है 7 इसराइली हलाक, 8 इसराइली हलाक, इस तरह के नंबर्स हैं जो इस वक्त रिपोर्ट हो रहे हैं। इन नंबर्स पर होने वाली रिपोर्टिंग को देखें तो आपको नजर आएगा कि ये जो 7 हलाकतें हैं, ये 7 हलाकतें शायद जुल्म अजीम है, बल्कि अजीम तरीन है। इन 7 हलाकतों पर जिस तरह का रोना CNN पर है, BBC पर है, फॉक्स पर है, स्काई पर है, जो दुनिया के मीडिया को इस वक्त लीड कर रहे हैं। अल जज़ीरा का एक वक्त में मोटो था सेटिंग ग्लोबल न्यूज़ एजेंडा। इस वक्त ये लोग ग्लोबल न्यूज़ एजेंडा को सेट कर रहे हैं और इस एजेंडा को सेट करते हुए फ़लस्तीनियों पर होने वाले मज़ालिम कहीं पीछे रह जाते हैं। इन हालात में इस वीडियो के थंबनेल पे मैंने क्या लिखा है? मैंने लिखा है अल्लाह की मदद आ गई, इसराइल का आयरन डोम नाकाम हो गया। आयरन डोम आप खबरों में बड़ा सुन रहे हैं, इसके बारे में आपको थोड़ा सा बताऊंगा। बिन्यामिन नेतन्याहू पर अज़ाब इलाही कहर बनकर टूटा। उर्दुगान का ऐलान, जो मेरे दिल में वो खान की जबान पर। ये इस वीडियो का थंबनेल है। आमतौर पर मैं इस तरह के थंबनेल नहीं बनाता। आपने देखा हम बाज़ जर्नलिस्ट इस वक्त सोशल मीडिया पर जो बातें कर रहे हैं, यूट्यूब पर जो बातें कर रहे हैं, उन बातों में नजर क्या आ रहा है? हम ये बता रहे हैं कि कुछ रॉकेट्स जो फायर किए गए हैं हमास की जानिब से, इनमें से हर रॉकेट जो है वो मुजाहिमत की आला तरीन मिसाल है जिसको सलाम है। लेकिन कुछ रॉकेट्स फायर किए गए हैं, कुछ रॉकेट्स फायर किए गए हैं हसन नसरुल्लाह की तंजीम हिजबुल्लाह की जानिब से और ये भी इसराइल पर गिरे हैं। हसन नसरुल्लाह की तंजीम हिजबुल्लाह को सलाम है जो किसी हद तक साथ खड़े हुए हैं। लेकिन उसके बाद ये जो हम कहते हैं अल्लाह की मदद आ गई, आयरन डोम नाकाम हो गया, इसराइल के हवाई अड्डे पर हमला, तबाही मचा दी, कहर बनकर टूटे, ये हम किसको उल्लू बना रहे हैं? हम किसको पागल बना रहे हैं? इस वक्त जो सूरत हाल है, क्या उसमें कोई मुकाबला है? एक जानिब फिजाइया है, टैंक्स हैं, दुनिया की ताकतवर तरीन फौजी ताकत है और दूसरी जानिब बच्चे हैं जिनके हाथों में पत्थर हैं। मस्जिद अक्सा की तस्वीर हैं जहां मस्जिद के कारपेट के ऊपर मुसल्लों पर कुछ पत्थर रखकर लोग बैठे हुए हैं। हम छोटे बच्चों की तस्वीर देख रहे हैं जिन्होंने डायपर पहना हुआ है और उनके हाथ में, एक हाथ में फीडर है, दूसरे हाथ में छोटा सा पत्थर है। हम इस जगह इस जज्बे को सलाम तो कर सकते हैं, लेकिन उसके बाद जो हम कर रहे हैं, हम कर क्या रहे हैं? आप कुछ नंबर्स देखिए जो मैंने कुछ छोटी मोटी रिसर्च करके आपके सामने रखने के लिए इस वक्त निकाले हैं। ये नंबर्स क्या बताते हैं? OIC के रुकन मुमालिक 57 इस्लामी मुमालिक, 2 अरब के करीब आबादी, 1.9 बिलियन की आबादी है, मोर देन 1.9 बिलियन मुस्लिम दुनिया की।
ہم تیل اور گیس کے بے شمار ذخائر کے ساتھ بے پناہ دولت رکھنے والے ممالک ہیں۔ سعودی عرب تیل کی دولت رکھنے والے ملکوں میں ٹاپ 5 میں شامل ہے۔ قطر قدرتی گیس کی دولت رکھنے والے ملکوں میں دنیا میں ٹاپ 3 میں شامل ہے، امیر ترین ملکوں میں شامل ہے۔ اس وقت پاکستان ایک ایٹمی طاقت ہے، ایک ایٹمی طاقت ایران بننے کے قریب ہے۔ ترکی ایک بڑی فوجی طاقت ہے، لیکن اس کے باوجود ہمیں پتا کیا چلتا ہے کہ جو اجلاس ہونے جا رہا تھا اقوام متحدہ کا، وہ امریکہ نے رکوا دیا۔ امریکہ نے وہ اجلاس رکوا دیا اور کہا کہ اس اجلاس کا ان حالات میں کوئی فائدہ نہیں ہوگا۔ ان کانفلکٹس کی ہسٹری اگر آپ دیکھیں تو آپ کو نظر آتا ہے کہ 70 سال سے زائد ہے۔ ہمارے اپنے کشمیر کی ہسٹری 70 سال سے زائد ہے۔ ہم کھڑے ہیں، ہم کھڑے رہیں گے، ہم فلسطینیوں کی جائز جو مطالبات ہیں ان کی حمایت کرتے ہیں، جائز جدوجہد کی حمایت کرتے ہیں۔ ہم کشمیریوں کی اخلاقی، سیاسی، سفارتی حمایت جاری رکھیں گے۔ یہ اس وقت ہمارا حال ہے۔ طیب اردگان نے ایک خطاب کیا اور اس خطاب میں کہا جو میرے دل میں ہوتا ہے وہ عمران خان کی زبان پر ہوتا ہے۔ چلیں، یہ بھی بہت اچھی بات ہے کہ کم از کم رجب طیب اردگان یا عمران خان بات کر رہے ہیں۔ انہوں نے مسلم دنیا کے لیڈرز سے بات کی اور کہا ہے کہ ہمیں اس مسئلے پر ایک آواز بننا پڑے گا، وہ آواز ہی بن جائیں ہم کم از کم۔ لیکن ہم آواز بننے کو بھی تیار نہیں ہیں۔ آپ جائیے، سوشل میڈیا اس وقت دنیا کی سب سے بڑی طاقت ہے، مین اسٹریم میڈیا سے بڑی طاقت ہے۔ جا کر دیکھیے، آپ کو محمد بن سلمان ٹویٹر پہ نظر نہیں آئے گا۔ آپ دیکھیے ہمارے مسلم دنیا کے رہنماؤں کے ٹویٹر ہینڈلز، تو آپ کو نظر آئے گا کہ اس وقت ہمارے رہنما کیا کر رہے ہیں۔ کوئی عید کی مبارکباد دے رہا ہے، کوئی کہہ رہا ہے کہ اس نے ایک سرمایہ کاری سمٹ میں شرکت کی ہے، کوئی بتا رہا ہے کہ اس نے کچھ رہنماؤں سے ملاقاتیں کی ہیں، کوئی لیبیا کی بات کر رہا ہے، کوئی اپنے اندرونی مسائل پر رونا رو رہا ہے۔ ان حالات میں ہم نہ جانے کن چیزوں میں الجھے ہوئے ہیں۔ آپ نے فلموں میں دیکھا ہے ہیرو ایسے کرتا ہے اور گولیاں اس کے ہاتھ کے سامنے آ کر رکتی ہیں۔ یہ ہالی ووڈ کی موویز میں بھی، میٹرکس ٹائپ کی موویز میں بھی، اور یہ بالی ووڈ کی موویز میں بھی ہے، وہ گر جاتی ہیں۔ ہیرو ٹرین روک دیتا ہے، ہیرو جہاز کو روک دیتا ہے سامنے سے پکڑ کے۔ آپ نے دیکھا ہے ایک شخص جو ہے وہ سینکڑوں لوگوں سے لڑ جاتا ہے اور سینکڑوں لوگوں سے لڑتے ہوئے ایک شخص ان سینکڑوں لوگوں کو مار بھی دیتا ہے، 5 گولیاں کھاتا ہے، کھڑا ہو جاتا ہے۔ یہ ہوتا ہے فلمی دنیا میں۔ ہم سے ایک دریا کے اس پار کشمیر ہے، اس کے لیے کچھ ہوتا نہیں ہے۔ اسلامی دنیا کی سب سے طاقتور انٹیلیجنس ایجنسی، سب سے طاقتور افواج میں شامل ہم لوگ، اور اس کے بعد ہم بات کرتے ہیں کہ ہم فلسطینیوں کی حمایت جاری رکھیں گے، حمایت مائی فٹ۔ یہ ہمارا حال ہے۔ اور ان حالات میں آپ ہمارے لوگوں کو دیکھیں تو بتائیں گے آئرن ڈوم تباہ ہو گیا۔ اسرائیل کا آئرن ڈوم کیا ہے؟ جو حماس والے راکٹ داغتے، وہ راکٹ جب فضا میں ہوتا ہے تو یہ سسٹم فضا میں چند سیکنڈز میں گرنے والے راکٹس میں یہ ترجیح سیٹ کر لیتا ہے۔ یہ اتنا جدید ہے کہ ترجیح سیٹ کر لیتا ہے کہ کون سا آبادی پر گر رہا ہے، کون سا سب سے بھرپور آبادی پر گر رہا ہے، کون سا آبادی سے دور نکلے گا، اور وہ ان کو فضا میں تباہ کر دیتے ہیں۔ کچھ جگہوں پر وہ ناکام بھی ہوتے ہیں، لیکن 90% سے زیادہ ان کی ایکیوریسی ہے۔ ان کا آئرن ڈوم سسٹم جو ہے وہ ایک ریڈار ہے، پھر اس کے بعد ایک میزائل کا ڈیٹیکٹ کرنے کا سسٹم ہے، اور پھر میزائل لانچنگ سسٹم، یہ تباہ کر دیتے۔ اس لیے یہ 7 ہلاکتیں آپ کو نظر آ رہی ہیں کہ ان کا جو ناکام ہونے کا رسک ہے وہ کچھ 6-7% کے قریب ہے، اور جو ان کی ہٹ کرنے کی ایکیوریسی ہے وہ 100% کے قریب ہے، اور جو ہماری باتیں کرنے کی ایکیوریسی ہے وہ 1000% ہے۔ اس لیے آج ہمارا یہ حال ہے۔ آپ نے کورونا ویکسین دیکھی ہے، دنیا میں ایک مرض آیا، لاکھوں لوگ مر گئے، کروڑوں لوگ مبتلا ہو گئے، اور ان کروڑوں لوگوں کے مبتلا ہو جانے کے بعد دنیا نے اس پر ریسرچ کی اور ویکسین بنا لی۔ 57 ملک ہیں، 57 ملک، اور ان 57 ملکوں میں وہ دین جو کہتا ہے تحقیق کرو، وہ جو کہتا ہے سائنس پر آگے بڑھو، اس دین کے ماننے والوں میں کون ہے جس نے ویکسین بنائی ہے؟ کون سا ملک ہے جو آگے ہے؟ آپ فائزر، ماڈرنا، اسپٹنک، مختلف ویکسینز کے نام دیکھیں، ان کی ریسرچ جا کر پڑھیں تو آپ کو نظر آئے گا کہ ہم کہاں کھڑے ہیں۔ ہم صرف باتیں کر سکتے ہیں۔ اسی لیے میں نے ابتدا میں کہا تھا کہ اللہ رب العزت کا فرمان ہے، خدا نے آج تک اس قوم کی حالت نہیں بدلی، نہ ہو جس کو خیال آپ اپنی حالت کے بدلنے کا۔
ملتے ہیں انشاءاللہ آپ سے اگلی ویلاگ